کلاس کے جاوید اقبال اور ملک سرور یہ بھی اسٹیج بنائیں گے ملک سرور اور جاوید اقبال لیٹس گو کیمرا والے بھائی اب جاوید اقبال اور ملک سرور ماسٹر بولے تو اسٹیج بنائیں گے آپ جیو جیو اقبال ڈبل وائس صاحب مولوی صدیق مسٹر لاہور کلاسک کے محمد نعمان اور اجاز چوہان یہ بھی اسٹیج پر آ جائیں محمد نعمان اور اجاز چوہان یہ بھی اسٹیج پر آئیں جی فوری طور پر لاسٹ کلاس سینئر سینئر کلاس ونر جیو کو ہار جاوا جیو بول بھی البو ساتھ رکھا جاوا جمی نو بولا جاوا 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 بیٹھ جاؤ بھائی بیٹھ جاؤ صادق صادق سینئر کے کلاس ونر اس کا ٹائٹل کپل بھائی صاحب صادق جیو کو باہر ہے چلے جی سامنے دیکھو پیٹ اور ٹانگوں کے مسئلے ایک ساتھ اسٹینڈنگ پوزیشن پہ کھڑے ہو جائیں چلے جی فیصل جٹ صاحب آپ تشریف لائیں امر باوڑیا صاحب آپ بھی اسٹیج پہ آئیں پہلے جو کلاس ونر ہیں چیمپئن کی بیلٹ ان کو سب کو ملے گی نو کے نو جتنے بھی پلیئر ہیں اس کے بعد پھر مسٹر کا اعلان ہوگا عبد الوحید صاحب بھی آ جائیں عبد الوحید بابا صاحب بھی آ جائیں اسٹیج پہ آ جائیں جلدی سے ہمارے درمیان ایک پاکستان کا ایسا ستارہ جنہوں نے ابھی 15 دن پہلے رستم لاہور کا ٹائٹل جیتا اور کامن ویلتھ گیم میں سلور میڈل لے کر آئے اور ان کا جو حسب نصب ہے وہ بھی ایک اسپورٹس مین گھرانے سے ہے میں دعوت دوں گا کہ زوردار ان کی پذیرائی ہونی چاہیے پاکستان کا ستارہ جناب طیب پہلوان زوردار تالیوں میں جی طیب پہلوان آپ اوپر آ جائیں آج اوپر آ جائیں انس صاحب آپ ہی اوپر آئے طیب کو اسٹیج پہ لاؤ ندیم پہلوان صاحب آپ بھی تشریف لائیں اعظم بھائی بھی تشریف لائیں اعظم قریشی صاحب بھی آئے
بسم الله مجاهد علي مجاهد بابا صاحب الدشيطان الحمد لله سابق مدثر خان سٹیج پر آئے فرحان بشیر بھی سٹیج پر آئے عامر گجر صاحب بھی تشریف لائیں جی عامر گجر صاحب جو آپ دیکھ